ये गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल डुंगी सनौट है। यहाँ की अगर बात की जाए तो ये अमीर तरीन लोगों का गरीब तरीन स्कूल है। उसकी वजह क्या है वो मनाजर हम आपको दिखाएंगे। मौजूदा हुकूमती नुमाइंदे जो यहाँ से मुंतखब होते रहे, कहा यह जाता है कि गुज़श्ता कहीं इलेक्शन में वो इस पोलिंग स्टेशन से जो इस स्कूल में यहाँ पर होता था, यहाँ से वो कामयाबी हासिल करते थे। मगर उसके बावजूद इस स्कूल की हालत आप देखकर हैरान होंगे कि यहाँ पर ना तो हुकूमती नुमाइंदे कुछ काम करवा सके, जबकि उनकी जानब से मुख्तलिफ इलेक्शनों में वादे किए गए कि हम बच्चों के लिए सहूलियात मैसर करेंगे, लेकिन उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये मनाजिर देख कर कि इस गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल डुंगी सनौट के जो मनाजिर आप स्क्रीन पर के ऊपर देख रहे हैं, इसकी हालत क्या है। जहाँ पर हुकूमत आज़ाद कश्मीर और मुंतखब हुकूमती नुमाइंदे जिनकी ये आबाई यूनियन कौंसिल है, उसका ये डुंगी सनौट गाँव है, उसके स्कूल की इमारत और उसके हालात व मनाजर आप देख सकते हैं। दूसरी जानब यहाँ के अमीर तरीन लोगों के लिए भी ये सवालिया निशान है कि जिस गांव में वो यहाँ पर आला तरीन बंगले और कोठियाँ तामीर कर रहे हैं, उसी गांव के गवर्नमेंट प्राइमरी गर्ल्स स्कूल की हालत ऐसी है जिसको देखकर इंसान के ऊपर गम और खौफ तारी हो जाता है। हम अंदर चलेंगे और अंदर के मनाजिर भी हम आपको दिखाएंगे कि ये अमीर तरीन लोगों का गरीब तरीन स्कूल जिसमें हमारी छोटी छोटी बच्चियाँ यहाँ पर आकर तालीम हासिल करती हैं, उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हम इस वक्त मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के हल्का सेंसा की यूनियन कौंसिल सेरमंडी, जो वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद अखलाक साहब की आबाई यूनियन कौंसिल है, और इसका ये गवर्नमेंट प्राइमरी गर्ल्स स्कूल है डुंगी सनौट। यहाँ के आज हम आपको मनाजिर दिखाएंगे कि इस स्कूल की इमारत कैसी है, इसके मनाजिर कैसे हैं, और इसकी जो बिल्डिंग है इसके अंदर के मनाजिर जब आप देखेंगे तो आप हैरान रहेंगे कि इस सख्त सर्दी के मौसम में यहाँ बैठकर बच्चियाँ कैसे तालीम हासिल करती हैं। अब हम अंदर चलेंगे और आपको अंदर के मनाजिर दिखाएंगे कि इस स्कूल की जो इमारत है उसके मनाजिर कैसे हैं। अगर यहाँ पर हम यहाँ से आगाज़ करते हैं कि यहाँ पर आप देखें कि ये जो इमारत बनाई गई, तो अब इसकी जो हालत ये है कि इस यहाँ पर खिड़की ही नहीं है। बिल्डिंग यहाँ पर मौजूद है, यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस साइड पर जो दरवाज़ा है वो मौजूद है, लेकिन यहाँ पर खिड़की मौजूद नहीं है। बगैर खिड़की के यहाँ से आप बेशक आप दरवाज़ों को ताला लगा दें, लॉक लगा दें, लेकिन ये जो मॉल है ये ओपन है, यहाँ पर खुला मॉल है, कुछ भी यहाँ पर हो सकता है। अब अंदर चलेंगे और अंदर के मनाज़िर भी साथ साथ आपको दिखाएंगे। ये इस वक्त देख सकते हैं कि अगर उस तरफ के मनाजिर हमने आपको दिखाए कि इस सामने की तरफ से अगर आप आते हैं, इस सामने की खिड़की के मनाजिर हैं, और इसी के बैक साइड पर दूसरी सीमत पर दूसरी दीवार में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो खिड़की है वो भी यहाँ पर मौजूद नहीं है। बगैर खिड़की के ये दोनों जो बिल्डिंग है इसके मनाजिर आप देख सकते हैं। और इस तरफ अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो खिड़की मौजूद है ये इसकी हालत आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पर कुछ भी जो देख कर इंसान को शर्म आती है कि किस तरह के मनाजिर हैं। दीवारों की अगर हालत भी देखी जाए तो ये दरारें पड़ी हुई हैं इस बिल्डिंग की। और उस तरफ अगर देख सकें आप तो यहाँ पर देख लें कि यहाँ पर जहरीली जो मक्खियाँ हैं उन्होंने अपना डेरा यहाँ पर जमाया हुआ है। खुदा न खास्ता अगर यहाँ पर बच्चियाँ तालीम हासिल कर रही होती हैं, किसी भी वक्त कोई भी हादसा कोई वाक़या रहनुमा हो सकता है, क्योंकि सख्त सर्दी में इस वक्त बच्चियों का यहाँ तालीम हासिल करना बहुत मुश्किल है। इस वक्त सर्दियों की वजह से स्कूलों में छुट्टियां हैं, जिसकी वजह से आज हम यहाँ पर पहुँचे हैं, आपको मनाज़र दिखा रखे हैं। और इस वक्त स्कूल में छुट्टी होने की वजह से यहाँ पर बच्चियाँ यहाँ पर मौजूद नहीं हैं। इस तरफ हम चलेंगे और इस स्कूल की जो वाशरूम है उसके मनाज़र हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर जो बिल्डिंग बनाई गई इंतहाई खूबसूरत उस वक्त बनाई गई, लेकिन उसकी अब यह हालत ये हो चुकी है कि यहाँ पर बच्चियों के लिए बैठ कर तालीम हासिल करना कितना मुश्किल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वाशरूम है और ये वाशरूम की हालत है, आप ये मनाज़र देख लें कि ये वाशरूम की हालत है। यहाँ पर सब कचरा पड़ा हुआ है और अंदर तो बिल्कुल जाने के काबिल ही नहीं है। और
اگر دیکھا جائے تو یہ پانی کی ٹینکی یہاں پر ضرور پڑی ہوئی ہے اور یہ بالکل خالی ہے۔ واش روم یہاں پر موجود ہیں، ان کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں، اندر کے مناظر۔ اور یہاں پر سب سے جو اہم بات ہے، پانی یہاں پر موجود نہیں ہے۔ اتنی روپے لاگت سے یہاں پر بلڈنگ تعمیر کی گئی، یہاں پر واش روم وغیرہ تعمیر کی گئی۔ بعض اسکولوں میں اس طرح کے مناظر دیکھنے کو نہیں ملتے، بچیوں کے لیے واش روم نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر واش روم بنائی گئی۔ لیکن اب ان کی حالت آپ دیکھ کر پریشان ہوں گے کہ جو ان کی حالت ہے کہ کس قدر خراب ہو چکی ہے، اور پانی یہاں پر نہیں ہے۔ سوچنے کی بات ہے، بچوں کے لیے تو ان کے لیے بھی آج کل کے دور میں واش روم ضروری ہے، لیکن بچیوں کے لیے یہاں پر واش روم ہونے کے باوجود یہاں پر پانی کا نہ ہونا کتنی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو گاؤں ڈنگی سنوٹ ہے، یہ اگر یہاں پر بات کی جائے تو یہاں سے موجودہ جو وزیر حکومت ہیں چودھری محمد اخلاق، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ گزشتہ بلدیاتی الیکشن میں بھی اور جنرل الیکشن میں بھی یہاں سے بھاری اکثریت سے وہ کامیاب ہوتے رہے۔ اس سے پہلے بھی جو یہاں پر مختلف جماعتوں کے نمائندے تھے وہ بھی یہاں پر موجود تھے، ہر کسی کی اس جماعت کے ساتھ وابستگی ہے، لیکن موجودہ جو حکومت کے نمائندے ہیں ان کی جانب سے ان کے جو چاہنے والے ہیں، یہاں پر یہ کہا گیا، وعدے کیے گئے کہ اس سکول کی جو حالت ہے وہ بہتر کی جائے گی، بچیوں کے لیے یہاں پر سہولیات میسر کی جائیں گی۔ لیکن یہاں پر سہولیات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت یہ چاردیواری یہاں پر بنائی گئی، بلڈنگ بنائی گئی، لیکن اب بلڈنگ کی حالت یہ ہے کہ یہاں پر اندر بیٹھنے کے قابل نہیں ہے، دیواریں بالکل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہیں، اور بلڈنگ کی جو کمرے ہیں وہاں پر جو کھڑکیاں ہیں وہ ہی موجود نہیں ہیں۔ تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہاں پر بچیاں کیسے تعلیم حاصل کرتی ہوں گی۔ اگر یہاں پر حال اس گاؤں کی بات کی جائے، یہ گاؤں ہر دور میں، ہر وقت میں لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا رہا، اور یہاں پر آزاد کشمیر کے اگر کہا جائے تو امیر ترین لوگوں کا یہ گاؤں ہے۔ اگر اس گاؤں کے آپ کو مناظر دکھاؤں میں، یہاں پر جو لوگوں کی کوٹھیاں ہیں، یہاں کے لوگ یورپ ممالک میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ ویل سیٹل ہیں اور لوگوں کی بھی مدد کرتے ہیں، لیکن یہاں ان کے امیر لوگوں کے اس غریب سکول کی آج آپ حالت دیکھ کر ہمیں ترس آتا ہے کہ یہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ دور دراز علاقوں میں جہاں کہیں پر بھی اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں تو یہ ڈنگی سنوٹ کے جو لوگ ہیں یہ لوگوں کی مدد کرتے ہوئے پیش نظر آتے ہیں۔ اگر یہاں ان کے اپنے سکول کی بات کی جائے تو اس کی حالت آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو سکول ہے، یہ اگر عجوبہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ بغیر کھڑکیوں کے یہ سکول یہاں پر موجود ہے، اور اس بغیر کھڑکیوں کے سکول میں بیٹھ کر بچیاں تعلیم حاصل کرتی ہیں، اور اس سکول میں سب سے جو بنیادی ضرورت ہے پانی، وہ یہاں پر موجود نہیں ہے۔ تو یہاں پر حکومت آزاد کشمیر جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے بھی سوالیہ نشان ہے، اور جو یہاں سے منتخب ہونے والے وزیر موصوف ہیں ان کے لیے بھی کہ ان کے اپنی آبائی یونین کونسل کے گاؤں میں اس طرح کی جو بلڈنگ موجود ہے جس میں بچیاں یہاں پر بغیر کھڑکیوں کے سکول میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتی ہیں۔ یہاں پر حکومت اور حکومتی نمائندوں کے لیے سوال ہے، وہیں پر اس ڈنگی سنوٹ کے رہنے والے لوگوں کے لیے بھی سوالیہ نشان ہے۔ اگر ایک طرف بات کی جائے تو اس ڈنگی سنوٹ میں رہنے والا ہر گھر ایک دوسرے سے منفرد ہے، اور اس کا اگر نقشہ دیکھا جائے، بنگلے دیکھے جائیں، کوٹھیاں دیکھی جائیں تو آپ حیران رہیں گے کہ ایک دوسرے سے منفرد اور سب سے اعلیٰ بنگلے اور کوٹھیاں یہاں پر آپ کو نظر آئیں گے۔ جس طرح بھی آپ نظر دورائیں گے آپ کو ایک سے ایک بڑھ کر آپ کو بنگلہ اور کوٹھی نظر آئے گی، اور ہمیشہ یہ لوگ دوسروں کی مدد کرتے ہیں، جہاں کہیں پر بھی ضرورت پڑتی ہے وہاں پر یہ پیش نظر آتے ہیں۔ مگر آج ان کا اپنا جو آبائی گاؤں ہے ڈنگی سنوٹ، اس کا جو گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول ہے، اس کی جو آپ حالت دیکھ لیں کہ یہ کس قدر یہاں پر بچیاں جو بیٹھ کر اس سخت سردی میں بغیر کھڑکیوں کے سکول میں تعلیم حاصل کرتی ہیں، اور یہاں پر واش روم ہونے کے باوجود یہاں پر پانی نہیں ہے، اور پانی نہ ہونے کی وجہ سے ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہماری حکومت آزاد کشمیر اور حکومتی نمائندوں کے ساتھ ساتھ یہاں رہنے والے لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ خدا را اس گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول کی طرف توجہ دیجیے، اور اس کے جو مسائل ہیں
اس کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کیجیے تاکہ ہماری جو بچیاں ہیں وہ سکون کے ساتھ سہولیات کے ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل کر سکیں۔